अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे अज़ीज़ भाई और प्यारी बहनें, आज मैं जिस वीडियो पे रिएक्शंस करने जा रहा हूँ वो जानना और सुनना बेहद ज़रूरी है, चूँकि हम सभी का जो फाइनल डेस्टिनेशंस है, जो फाइनल गोल है इस ज़िंदगी के बाद जो अचीव करने का, वो है जन्नत। तो जन्नत को पाने के लिए जो हमारी कोशिशें होनी चाहिए, जो फ़िक्र हम लोगों को होना चाहिए, अमूमन हम लोगों के अंदर इस चीज़ की फ़िक्र और कोशिश बहुत कम होती जा रही है, बल्कि जबकि हमें इसकी ज़्यादा फ़िक्र और कोशिश करनी चाहिए। बट अनफॉर्चुनेटली हम लोग इस पे ज़्यादा फ़ोकस ना करके दुनिया की चंद साला ज़िंदगी को गुजारने के लिए उसके डेस्टिनेशंस, उसके गोल को जो हम के पाने के लिए जितने हम लोग मेहनत करते हैं, ऐसा नहीं है कि हमको यहाँ पे भी अचीव करने के लिए जो मेहनत करते हैं वो गलत है, वो सही है अपनी जगह पे। बट जो फाइनल डेस्टिनेशंस है, जिसको पाने के लिए जितनी मेहनत और कोशिशें हम लोगों को जिस लगन से करनी चाहिए, हम लोग उतनी करते नहीं हैं। तो आज हमारा जो वीडियो का जो टॉपिक है, जिस पे हम आज रिएक्शंस करने जा रहे हैं, ये मैंने तारिक जमील साहब से ली है कि हम लोग किस तरह से, जो उन्होंने बताया है अपने वीडियो में कि 7 तरीक़ों से जो है 7 ऐसे काम हैं जिसके थ्रू हमें जन्नत में जाने का जो है जगह मिलेगा अल्लाह की रहमत से, अल्लाह के फ़ज़ल से। तो आज हम आपका ज़्यादा वक्त ज़ाया ना करते हुए हम लोग डायरेक्ट उस वीडियो पे आते हैं और तारिक जमील साहब से सुनते हैं और जानते हैं कि किस तरह से हमें किन चीज़ों पे अपने काम को करना चाहिए, करके हम लोग जन्नत को पाने का जो है, जो मेन मकसद है हम लोगों का होना चाहिए, उसको पाने के लिए हम लोग क्या क्या करें और कौन ऐसी 7 चीज़ें हैं जिस पे हमें फ़ोकस करने की ज़रूरत है। तो इससे पहले कि मैं उस वीडियो पे जाऊँ, आपसे छोटी सी गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और अपनी राय को कमेंट बॉक्स में डालना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए, आपका ज़्यादा वक्त ज़ाया ना करते हुए हम लोग डायरेक्ट उस वीडियो पे आते हैं और सुनते हैं तारिक जमील साहब से कि वो क्या बता रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। अल्लाह ताला ने हमें ईमान दिया है। ईमान खूबसूरत बनता है सिफ़ात के साथ। तो अल्लाह ताला ने एक जगह हमसे सौदा किया है कि तुम सिर्फ ये 7 काम कर लो, 7, जिस पर अल्लाह ने खुशखबरी दी है कि आप जन्नतुल फिरदौस के मालिक बन जाएंगे। आम जन्नत नहीं, जन्नतुल फिरदौस। क्या फ़र्क है? अल्लाह ताला ने आम जन्नत को कुन फ़यकून से बनाया और जन्नतुल फिरदौस को अपने हाथों से बनाया। अपने हाथों से बनाया, ये ताबीर हमें मालूम नहीं, लेकिन हम इस पर ईमान लाए, मुतशाबिहात में से। तो फिर उसमें जो सबसे बड़ी दौलत है वो ये है, जन्नत वाले जुमा जुमा अल्लाह का दीदार करेंगे, हम कलाम होंगे, उसकी महफिल में बैठेंगे। लेकिन जन्नतुल फिरदौस वाले सुबह भी अल्लाह का दीदार करेंगे और शाम भी अल्लाह का दीदार करेंगे। अल्लाह अकबर। तो जिस दिन अल्लाह अपना दीदार आम कराएगा तो अल्लाह ताला पूछेगा, राज़ी हो? कहेंगे या अल्लाह बहुत राज़ी। तो फिर कहेंगे या अल्लाह हम तेरी इबादत का हक़ नहीं अदा कर सके, आज तुझे देख के पता चला है कि आप क्या हस्ती हैं, हमें इजाज़त दे हम आपको एक सजदा करें जैसे दुनिया में बग़ैर देखे किया था। तो अल्लाह फरमाएंगे, कद वज़अतु अन्कुम मऊनत अस्सुजूद, मैंने सजदे माफ़ कर दिए, जो दुनिया में तुमने कर लिए वही तुम्हारे लिए काफ़ी है। अब तुम मेरे मेहमान हो, मैं तुम्हारा मेज़बान हूँ। कुलू वशरबू हनिया बिमा अस्लफ्तुम फ़िल अय्यामिल खालिया, खाओ पियो मज़े करो। खाओगे पखाना नहीं, पियोगे पेशाब नहीं, और रात नहीं, दिन का जैसे सुबह का वक्त होता है ये वक्त होगा। और न बीमारी, न बुढ़ापा, न दुख, न दर्द, न लड़ाई, न झगड़े, न तकलीफ़। और हर आने वाला दिन नहीं, हर आने वाला लम्हा खुशियाँ बढ़ाता चला जाएगा, बढ़ाता चला जाएगा, बढ़ाता चला जाएगा। हम फ़ीहा खालिदून, हमेशा की ज़िंदगी है। जो आग में गए उनके लिए भी, जो जन्नत में गए उनके लिए भी। तो अल्लाह ताला ने जन्नतुल फिरदौस के लिए सिर्फ 7 बातें हमसे मांगी हैं। अगर तुम 7 काम कर लो तो मैं तुम्हारे लिए जन्नतुल फिरदौस का साइन करता हूँ।
وہ کیا ہے؟ سورہ مومنون شروع ہو رہی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون والذین هم للزکاة فاعلون والذین هم لفروجهم حافظون الا على ازواجهم او ما ملكت ايمانهم فانهم غیر ملومین فمن ابتغى وراء ذلك فاولئک هم العادون والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذین هم على صلواتهم يحافظون اولئک الذین یرثون الفردوس هم فیها خالدون۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میری طرف سے خوشخبری دے دو کہ جو لوگ اپنی نمازوں کو توجہ سے پڑھیں گے، یہ اس میں آپ دیکھیں ہم کا لفظ آتا ہے، قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم للزکاة فاعلون والذین هم عن اللغو معرضون والذین هم لفروجهم حافظون، تو والذین هم لاماناتهم وعهدهم راعون اور اولئک الذین یرثون الفردوس هم فیها خالدون، ہم تو اس میں اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ جنت الفردوس میں جانے والا وہ ہے جس میں یہ صفات ہوں گی، بس یہی لوگ جائیں گے، دوسرے نہیں جا سکتے۔ جنت تو سارے مومنین کے لیے ہے، لیکن اگر جنت الفردوس جانا ہے، وی آئی پی کلاس میں جانا ہے، فرسٹ کلاس میں جانا ہے اور وی آئی پی لانج میں بیٹھنا ہے، تو جو قیامت سے پہلے اور ہماری موت سے لے کر اٹھنے کا جو وقت ہے یہ لاؤنج ہے، اس میں آپ لاؤنج میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو فرسٹ کلاس لاؤنج اور ہوتا ہے اور بزنس اور ہوتا ہے، اکانومی اور ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر تم بہت اعلیٰ زندگی لینا چاہتے ہو تو یہ چند باتیں ہیں، کیا ہیں؟ قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، فلاح پا گئے، کامیاب ہو گئے کون؟ جو نماز توجہ سے پڑھتے ہیں، نماز شوق سے پڑھتے ہیں اور نماز دھیان سے پڑھتے ہیں۔ یہ ایک بات ہو گئی، اور کوئی لمبا کام تو نہیں بتایا، 5 نمازیں بتائیں، اس کے سوا اور کسی نماز کا مطالبہ نہیں کیا، ترغیب دیا، اشراق پڑھو، تہجد پڑھو، اوابین پڑھو، نوافل پڑھو، سنتیں پڑھو، لیکن مطالبہ صرف 17 رکعات کا ہے، 2 فرض صبح، 4 فرض ظہر، 4 فرض عصر، 3 فرض مغرب اور 4 فرض عشاء، یہ مل کے 17 رکعات بنتی ہیں، جس کے ادا کرنے پر آپ کامیاب ہیں اور نہ ادا کرنے پر پکڑ ہے۔ باقی سارے نوافل تہجد چھوڑ دے، اس پر حساب کوئی نہیں۔ تو پہلی صفت ہے جنہوں نے اپنی نمازوں کو دھیان سے پڑھا۔ دوسری ہے والذین هم للزکاة فاعلون، جو زکوٰۃ ادا کرتے ہیں۔ اللہ کو سخی سے پیار ہے، بخیل سے اللہ تعالیٰ کبھی پیار نہیں کرتا، چاہے وہ الٹا لٹک کے عبادت کرے، ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو کے عبادت کرے، اللہ پاک کو سخی سے پیار ہے۔ اور میرے نبی کا فرمان ہے، سخی اللہ کے قریب ہے، سخی جنت کے قریب ہے، سخی جہنم سے دور ہے، اور سخی سے اللہ راضی ہے۔ اور بخیل آدمی اللہ سے دور ہے، جنت سے دور ہے، جہنم کے قریب ہے اور اللہ اس سے ناراض ہے۔ اور پھر اللہ نے سخاوت کی کیا حد رکھی ہے؟ 2.5%۔ اگر آپ کے پاس 1 لاکھ روپے ہے، 2,500 اس میں سے نکال کے کسی غریب کو دے دیں تو آپ بھی سخیوں میں آ گئے۔ باقی سخاوت کی کوئی حد نہیں، جتنا دیتے چلے جائیں وہ کم ہے۔ آپ کے پاس 1 کروڑ روپے ہے تو 2.5 لاکھ دے دیں، 1 کروڑ سے 2.5 لاکھ نکل جائے پتہ ہی نہیں چلتا، اور 1 لاکھ سے 2,500 نکل جائے تو پتہ ہی نہیں چلتا، 2.5 لاکھ کروڑ میں سے، 2,500 لاکھ میں سے۔ اور ہمارے لیے ہے جو ذمہ دارہ پیشے سے تعلق رکھتے ہیں، ہمارے لیے ہے 5%، کہ اگر میرے چاول 100 من ہوئے ہیں تو اس میں 5 من غریب کا حصہ ہے، میری 100 من گندم ہوئی ہے اس میں 5 من غریب کا حصہ ہے، میری کپاس 100 من ہوئی ہے اس میں 5 من غریب کا
حصہ ہے۔ تو دوسری صفت اللہ نے بتائی والذین هم للزکاۃ فاعلون، تیسری بتائی والذین هم عن اللغو معرضون، جو اپنا وقت ضائع نہیں کرتے فضول باتوں میں، فضول چیزوں میں، اور اپنے ٹائم کی قدر جانتے ہیں، اپنے ٹائم کو قیمتی بناتے ہیں۔ ہمارا الٹا چل گیا ہے حساب، راتوں کو سب جاگتے ہیں، دن میں سوتے ہیں، رات کی نیند کو صبح کی نیند پورا نہیں کر سکتے، اور اللہ تعالیٰ نے برکت صبح کے وقت میں رکھی ہے۔ جتنے یورپی ملک ہیں وہ سب 9-10 بجے سو جاتے ہیں اور 5 بجے اٹھے ہوتے ہیں، اور ہمارے شہروں میں طبقات سارے، بلکہ اب دیہاتوں میں جہاں بجلی ہے وہ رات 2 بجے 3 بجے تک جاگ رہے ہوتے ہیں، اور پھر صبح ایسا سوتے ہیں 12 بجے اٹھتے ہیں۔ ان کے کام میں کیسے برکت ہوگی؟ تو تیسری بات ہے والذین هم عن اللغو معرضون، جس کام میں نہ ثواب ہے نہ گناہ ہے اس میں لگے ہوئے ہیں، ٹائم قیمتی چیز ایسے قیمتی بناؤ۔ تین ہوگی۔ چوتھی ہے والذین هم لفروجهم حافظون الا علی ازواجهم او ما ملکت ایمانهم فانهم غیر ملومین، جو زنا نہیں کرتے، جو شادی کرتے ہیں، جو زنا نہیں کرتے، جو شادی کرتے ہیں۔ ہمارا کلچر، ہماری تہذیب، ہمارا دین ہمیں شادی کا ریلیشن تو بتاتا ہے، گرل فرینڈ بوائے فرینڈ کا ریلیشن نہیں بتاتا۔ یہ انسانیت پر بہت بڑا داغ ہے، اس کے ماتھے کا دھبہ ہے کہ بوائے فرینڈ گرل فرینڈ، یہ ہمیں یورپ سے ملا۔ ہماری تو تہذیب تھی کہ ہم اپنی بیٹی کو خود ڈولی میں بٹھاتے تھے اور سسرال کے حوالے کرتے تھے، اور اسے عزت سے لے جاتے تھے اور اپنے گھر میں اس کو عزت سے رکھتے تھے۔ جہاں اس کی ڈولی اترتی تھی وہیں سے اس کا جنازہ نکلتا تھا۔ تو لیکن میری گزارش ہے میرے عزیزو بچوں، شادی کرو، بوائے فرینڈ گرل فرینڈ یہ تمہارے لیے تباہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے والذین هم لفروجهم حافظون، جو اپنی عزت کی حفاظت کرتے ہیں سوائے شادی کے، عورت ہو یا مرد ہو، وہ کسی سے ریلیشن قائم نہیں کرتے۔ کوئی لڑکی کسی لڑکے سے، کوئی لڑکا کسی لڑکی سے شادی کے بغیر تعلق نہیں بناتا، یعنی زنا نہیں کرتے۔ تو یہ ایک بہت بڑا وہ معاشرہ تباہ ہو جاتا ہے جس میں زنا پھیل جاتا ہے، معاشرہ برباد ہو جاتا ہے جس میں زنا پھیل جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ میری آپ کی حفاظت فرمائے۔ فَمَنِ ابْتَغَىٰ وَرَاءَ ذَلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ، اور جو اس سے آگے بڑھتا ہے یعنی زنا کرتا ہے تو اللہ کہتا ہے پھر وہ جان لے کہ اس نے حدود کو کراس کر دیا ہے۔ تو خاشعون، مورد، فاعلون، نماز، زکوٰۃ، فضول چیزوں سے بچنا اور زنا سے بچنا، اور والذین هم بشہادتہم قائمون، اور جو والذین هم لاماناتہم وعہدہم راعون، جو اپنے وعدے کو نبھاتے ہیں، امانت میں خیانت نہیں کرتے، والذین هم علی صلواتہم یحافظون، جو اپنی نماز کی حفاظت کرتے ہیں، اولئک الذین یرثون الفردوس ہم فیہا خالدون، یہ وہ لوگ ہیں جو جنت الفردوس کے وارث بنے گے۔ وارث بننے کا کیا مطلب ہے؟ کوئی ان سے چھین نہیں سکے گا، کوئی ان سے لے نہیں سکے گا۔ میری وراثت میں اللہ نے دے، تو وارث ہے، جیسے ہم اپنے باپ کے وارث بنے، ہمارے بیٹے ہمارے وارث بنیں گے۔ تو یرثون کا لفظ فرمائے، یدخلون نہیں کہا کہ یہ جنت میں داخل ہوں گے۔ یرثون میں تسلی ہے کہ میرے بندو تسلی رکھو، تم سے کوئی چھین نہیں سکتا، تم سے کوئی لے نہیں سکتا۔ یہ صرف 7 باتیں۔ خاشعون، نماز کو پڑھو دھیان کے ساتھ، زکوٰۃ کو ادا کرو 2.5%، والذین هم للزکاۃ فاعلون، والذین هم عن اللغو معرضون، اپنے آپ کو فضول کاموں سے بچاؤ، قیمتی وقت ہے، قیمتی زندگی ہے، کسی اچھے کام میں لگاؤ۔ والذین هم لفروجہم حافظون، جو زنا نہیں کرتے اور اپنے آپ کو پاک دامن رکھتے ہیں۔ والذین هم لاماناتہم وعہدہم راعون، جو وعدے نبھاتے ہیں اور بددیانتی نہیں کرتے۔
वल्लज़ीना हुम अला सलवातिहिम युहाफ़िज़ून। नमाज को 2 दफ़ा कहा तो इससे मालूम हुआ कि बातें सिर्फ 6 हैं। नमाज इबादत में सबसे बड़ी बंदगी है, तो अल्लाह ताला ने उसको 2 दफ़ा कहा, वल्लज़ीना हुम अला सलवातिहिम युहाफ़िज़ून, जो नमाज में सुस्ती नहीं करते और उससे बर वक्त पढ़ते हैं और मस्जिद में पढ़ते हैं, बाजमात पढ़ते हैं, सिवाय उज़र के घर में पढ़ लेते हैं। तो ये 7 बातों में अल्लाह ताला कहता है जन्नतुल फिरदौस मुझसे ख़रीद लो। तो कोई महंगा सौदा नहीं है, ऐसा सारी चीज़ें हमारी ज़ात से मुताल्लिक़ हैं। हम अपनी ज़ात में नमाज को ध्यान से पढ़ें, हम ज़कात को अदा करें, हम फजूल टाइम ज़ाय न करें, हम पाक दामन रहें और अपनी अमानत में ख़यानत ना करें। मेरे नबी ने फरमाया कि मेरा उम्मती हर गुनाह कर सकता, 2 नहीं कर सकता, एक झूठ कभी नहीं बोलेगा और एक धोखा कभी नहीं देगा। और फिर दोबारा फरमाया वल्लज़ीना हुम अला सलवातिहिम युहाफ़िज़ून, जो नमाज की हिफाजत करते हैं, यानी वक्त पर पढ़ते हैं, टालते नहीं हैं। उलाइकल्लज़ीना यरिसूनल फ़िरदौस, यही हैं वो लोग जो जन्नतुल फ़िरदौस के वारिस का मतलब है तुमसे कोई छीन नहीं सकेगा। हम फ़ीहा ख़ालिदून, यही लोग हैं जो उसमें हमेशा रहेंगे। तो अगर इन सिफ़ात में कमी है और ईमान है तो नीचे वाली जन्नत तो मिल जाएगी, VIP जन्नत नहीं मिलेगी, जिसे अल्लाह ने अपने हाथों से बनाया है। कुन फ़यकून से नहीं बनाया, अपने हाथों से बनाया है। और उसमें एक, वैसे तो सारी जन्नत में नहरें हैं, चश्मे हैं, दरिया हैं, लेकिन ये चश्मा है जो सिर्फ़ एक दरिया है जो सिर्फ़ जन्नतुल फ़िरदौस में बहता है। व मिज़ाजुहुम मिन तस्नीम यशरबु बिहल मुक़र्रबून, बाकी सारी जन्नत वालों को तस्नीम चश्मे की चंद बूंदें उनके गिलास में डाली जाएंगी, उनकी सुराही में डाली जाएंगी और वो पिएंगे, और जन्नतुल फ़िरदौस वाले खालिस उसको पिएंगे। तस्नीम सनाम से, ऊँट की कोहान जैसे ऐसे होती है, इस तरह। तो वो चश्मा जब बहता है तो ज़मीन पे नहीं बहता, यहाँ बहता है, नीचे भी नहीं, ज़्यादा ऊपर भी नहीं, यहाँ बहता है। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर, अल्लाह हर चीज़ पर क़ादिर है। तो वो जब जन्नतुल फ़िरदौस वाले तलब करेंगे तो इस तरह नीचे वो आएगा, उनके जाम में डालेगा, सुराही में डालेगा और अल्लाह ताला उनको उसका मज़ा देगा। ऐसे ही सूरह दहर में अल्लाह ताला ने 3 दर्जे फरमाए हैं। उसमें जन्नतुल फ़िरदौस वाला दर्जा है कि वसक़ाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा, अल्लाह ख़ुद उन्हें शराब तहूर पिलाएगा। तो मेरे भाई बहनों, मेरे बच्चों बच्चियों, अल्लाह के वास्ते कुरान पढ़ो, कुरान से जुड़ो। उलमा से कहता हूँ कुरान बयान करो, कुरान बयान करो, कुरान बयान करो, अपने नबी की सीरत बयान करो, सीरत बयान करो, सीरत बयान करो। इतनी किताबें जो छपी हुई हैं, जो जिसकी कोई सनद ही कोई नहीं, उसको पढ़ाए जा रहे हैं, बोले जा रहे हैं। कुरान से उम्मत कट गई, हदीस से, सीरत से कट गई, तो हम अंधे हो गए। और मैं चंद दिन पहले सुन रहा था कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने ऊपर जाकर इज़राइल से अपने मुरीद की रूह को पकड़ के खींच लिया और वापस ले आकर ज़िंदा कर दिया। और तुम्हें अल्लाह का वास्ता ऐसी खुराफात से बचो, ऐसी लग़वियात से बचो। ये वो वाक़यात हैं जिनकी कोई सनद नहीं, कोई दलील नहीं। तो अल्लाह के वास्ते कुरान पढ़ो, कुरान पढ़ो, चूँकि ये वो चीज़ है ला रैब फ़ी, ला, हर किताब में शक हो सकता है, ये क्या है, ला रैब फ़ी। ये दावा सिर्फ़ कुरान का है कि मेरी किताब में कोई शक नहीं है। इसको तुम पढ़ोगे तो तुम्हारी दुनिया भी आखिरत संवरेगी। अल्लाह ताला मुझे आपको कुरान से जोड़े, सीरत पाक से जोड़े, हदीस से जोड़े। सुना हमेशा की तरह तारिक जमील साहब के जो बयान होते हैं बड़ा ज़बरदस्त और इमोशनल्स होते हैं, और सुनने के बाद एक तरह से ईमान ताज़ा हो जाता है। जो उन्होंने बातें बताई, 7 बातें, बहुत ही हम लोग चाहें अगर तो बहुत आसान है, बहुत ऐसा अल्लाह ने कोई टफ़ कंडीशंस हमारे लिए नहीं रखा है जन्नतुल फ़िरदौस को पाने के लिए। जन्नतें बहुत सारी हैं, उसमें ग्रेड है जो टॉप क्लास की ग्रेड है जन्नत की, वो जन्नतुल फ़िरदौस है।
اور اس جنت الفردوس کو، ایک دم ٹاپ کلاس کی جنت کو پانے کے لیے معمولی 7 باتیں ہیں جو ہم سب بہت آسانی سے کر سکتے ہیں۔ نماز کی خلوص کے ساتھ پابندی کرنا، نماز کی حفاظت کرنا، وقت پہ نماز کو پڑھنا، اپنے آپ کو فضولیات سے بچانا، جو کہ ہم لوگ چاہیں تو بہت آسان ہے، کوئی بہت ٹف بات نہیں ہے۔ زنا سے اپنے آپ کو بچانا، زکوٰۃ دینا، یہ کچھ باتیں ہیں جو بہت آسان ہے۔ دوسرا، وعدہ خلافی نہیں کرنا، ہم سوچ سمجھ کے وعدہ کریں ہم اس کام کو کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے ہیں، یا کسی نے امانت دی تو اس میں خیانت نہ کریں، تھوڑی ایمانداری برتیں۔ تو یہ ساری چیزیں ایسی ہیں جس کو ایسا نہیں ہے کہ ہم اس کو کر نہیں سکتے، بہت آسان۔ تو اتنا آسان کنڈیشن ہم اس دنیا میں اگر دیکھیں، جو ٹاپ کلاس کے آئی ٹیز اور ایگزامز ہوتے ہیں، یا یو پی ایس سی بی پی ایس سی کے آئی ایس کے آئی پی ایس کے ایگزامز ہوتے ہیں، اتنے ٹف ایگزام ہوتے ہیں، اس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے رات دن محنت کرتے ہیں، تب جا کر کے تب بھی بہت لوگوں کے ریزلٹس ہوتے ہیں، کچھ لوگوں کے نہیں ہوتے ہیں۔ تو آپ سوچ لیں، ایک دنیا میں معمولی ایک پوسٹ کو پانے کے لیے ہم لوگ دن اور رات سب کچھ بھول جاتے ہیں، اور اس کی تیاری کے لیے جہاں پہ اللہ نے ٹاپ کلاس کی جنتیں دی ہیں، اس سے اچھی کوئی زندگی نہیں ہو سکتی۔ جنت کو ہم امیجن نہیں کر سکتے کتنی خوبصورت اور کتنی ہمارے لیے سکون کے باعث ہوگی۔ اس جنت کو پانے کے لیے یہ 7 چیزیں اگر اللہ ہم سے ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ تم یہ 7 چیزیں کر لو اور میں تمہیں جنت الفردوس عطا کروں گا، تو یہ سچ میں اللہ کی بہت بڑی رحمت اور نعمت ہے ہمارے لیے کہ انہوں نے کوئی بھی ٹف کنڈیشنز نہیں رکھا۔ امید ہے آج کا جو ویڈیو آپ کو جو ہے سمجھ میں آیا ہوگا۔ ان ساری باتیں جو طارق جمیل صاحب نے بتائی، بہت زبردست اور بہت آسان طریقے سے انہوں نے بتا دی۔ ہم یہی دعا کریں گے کہ ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو مرنے کے بعد جنت الفردوس عطا کرے، آمین۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔